بالی ووڈ کے کچھ ایکشن ہیروز کی بات کریں تو سلمان کا ایکشن بہت زیادہ بک رہا ہے, اکشے, اجے اور اب جان کا ایکشن. تو اگر آپ کے لیے کوئی چوائس دی جائے یا پھر پرسنل اگر آپ کا کوئی چوائس ہو تو پھر ان چاروں میں سے کون ہو سکتا ہے؟ جن کو میں سب سے زیادہ ایٹ دا مومنٹ ماہر سمجھتا ہوں, وچ از اکشے کمار, میں ان کی بہت عزت کرتا ہوں ان ایکشن. لیکن یہ سارے جو لڑکوں ہیں, یہ اسٹارز ہیں, آئی تھنک دیئر سمتھنگ, اینڈ آئی ایم ناٹ بینگ ڈپلومیٹک, ریئلی اسپیشل اباؤٹ ایوری اسٹار, ادروائز ہی وڈنٹ بی اے اسٹار. So there's something very unique about John, jo baki log kar hi nahi sakte. And if he's lucky, he'll zero in on those projects that highlight his uniqueness. John, aap kya bolenge? As far as action is concerned, undoubtedly, Akshay Kumar is by far the best action guy.